सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 41 to 52। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और लक़द अलबत्ता तहकीक या बिलाशुबा यकीनन सर्रफ़ना हमने फेर कर बयान किया है या हमने बार बार बयान किया है फ़ी हाज़ल क़ुरआनी इस कुरान में लियज़्ज़करू ताकि वह सब नसीहत हासिल करें। वमा और नहीं यज़ीदुहुम वो इज़ाफ़ा करता उन्हें इल्ला नुफूरा मगर नफ़रत में। हमने इस कुरान पाक को तरह तरह से लोगों को समझाया कि होश में आए मगर वो हक़ से और ज़्यादा दूर भागे जा रहे हैं। कुल आप कह दीजिए लो काना अगर होते माहू उसके साथ आलिहतुन कई माबूद कमा जैसा कि यकूलूना वो सब कहते हैं इज़न तब लबता वो ज़रूर वो तलाश करते इला ज़िल अर्शी अर्श वाले अल्लाह की तरफ सबीला कोई रास्ता। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहो कि अगर अल्लाह के साथ दूसरे माबूद भी होते जैसा कि ये लोग कहते हैं तो मालिक अर्श के मुकाम को पहुँचने की ज़रूर कोशिश करते। सुब्हानहू पाक है वो व तआला और बहुत बुलंद अम्मा उससे जो यकूलूना वो सब कहते हैं अलूवन कबीरा बुलंद बहुत ज़्यादा। पाक है वो और बहुत बालातर है उन बातों से जो ये लोग कर रहे हैं। तो सब भी हो पाकीज़गी बयान करते हैं लहू उसकी अस्समावात उस्साबु सातों आसमान वल अर्द और ज़मीन वमन और जो फ़ी हिन्ना उनमें वाइन और नहीं या और अगर मिन शैइन कोई चीज़ इल्ला मगर युसब्बिहु वो तस्बीह बयान करती है बिहम्दिही उसकी हमद के साथ वलाकिन और लेकिन ला तफ़क़हूना नहीं वो समझते तस्बीहहुम उनकी तस्बीह इन्नहु बेशक वो काना है हलीमन बेहद हौसले वाला गफूरा बहुत बख्शने वाला। उसकी पाकी तो सातों आसमान और ज़मीन और सारी चीज़ें बयान कर रही हैं जो आसमान और ज़मीन में हैं। कोई चीज़ ऐसी नहीं जो उसकी हमद के साथ उसकी तस्बीह ना कर रही हो मगर तुम उनकी तस्बीह समझते ही नहीं हो। हकीकत ये है कि वो बड़ा ही बुर्दबार और दरगुजर करने वाला है। वइज़ा और जब कराता आप पढ़ते हैं अल कुराना कुरान पाक जालना हम डाल देते हैं बैना का आपके दरमियान व बैना और दरमियान अल्लज़ीना उन लोगों के जो ला युमिनूना नहीं वो ईमान लाते बिल आखिरती आखरत पर हिजाबन एक पर्दा मस्तूरा छुपा हुआ। जब आप कुरान पढ़ते हैं तो हम आपके और आखरत पर ईमान ना लाने वालों के दरमियान एक पर्दा हाइल कर देते हैं। वा और जालना हमने बना दिए अला कुलूबिहिम उनके दिलों पर अकिन्नतन पर्दे अन के यफ़क़हूहु वो सब समझें उसे वा और फ़ी आज़ानिहिम उनके कानों में वक्रा बोझ वाइज़ा और जब ज़करता आप ज़िक्र करते हैं रब का अपने रब का फ़िल कुरआनी कुरान पाक में वहदहु तन्हा उसी का वलो और सब फिर जाते हैं अला अदबारिहिम अपनी पीठों पर नफूरा नफ़रत करते हुए और उनके दिलों पर ऐसा गलाफ चढ़ा देते हैं कि वो कुछ नहीं समझते और उनके कानों में गरानी पैदा कर देते हैं
اور جب تم قرآن میں اپنے ہی رب کا ذکر کرتے ہو تو وہ نفرت سے منہ موڑ لیتے ہیں۔ نحن ہم عالم خوب جاننے والے ہیں، بما اس کو جو یا ان کی نیت کو یستمعون وہ سب غور سے سنتے ہیں، بہی اس قرآن پاک کو، اس جب یستمعون وہ سب کان لگاتے ہیں، الیک آپ کی طرف، وَإِذْ اور جب ہم وہ نجوا سرگوشیاں کرتے ہیں، اذ جب یقول وہ کہتے ہیں، الظالمون سب ظلم کرنے والے، ان نہیں تتبعون تم سب پیروی کرتے، الا مگر رجلاً ایک آدمی، مسحورا جادو زدہ یا جادو کیا ہوا۔ ہمیں معلوم ہے کہ جب وہ کان لگا کر آپ کی باتیں سنتے ہیں تو دراصل کیا سنتے ہیں، اور جب چپ بیٹھ کر باہم سرگوشیاں کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں۔ یہ ظالم آپس میں کہتے ہیں کہ اس آدمی پر جادو کا اثر ہے جس کے پیچھے تم لوگ جا رہے ہو۔ انظر آپ دیکھیے، کیفا کیسے، ضربوا ان سب نے بیان کی ہیں، لکا آپ کے لیے، الامثال مثالیں، فضلوا پس وہ سب گمراہ ہو گئے، فلا تو نہیں، یستطیعون وہ سب استطاعت رکھتے، سبیلا کوئی راہ یا کسی راستے کی۔ دیکھو کیسی باتیں ہیں جو یہ لوگ آپ پر بنا رہے ہیں، یہ بھٹک گئے ہیں اور انہیں کوئی راستہ نہیں ملتا۔ وقالو اور انہوں نے کہا، اَإِذَا کیا جب کننا ہم ہو جائیں گے، عظاماً ہڈیاں، ورفاتاً اور ریزہ ریزہ، اِنَّا کیا بے شک ہم، لمبعوثون واقعی اٹھائے جانے والے، خلقاً پیدا کر کے، جدیداً نئے سرے سے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ جب ہم صرف ہڈیاں اور خاک ہو جائیں گے تو کیا نئے سرے سے پیدا کر کے اٹھائے جائیں گے۔ کل آپ کہہ دیجئے، کونو تم سب ہو جاؤ، حجارتاً پتھر، او حدیداً یا لوہا، ان سے کہو کہ تم پتھر بن جاؤ یا لوہا، او خلقاً یا کوئی اور مخلوق، مما ان میں سے یا اس سے جو، یکبرو وہ بڑی معلوم ہو، فی صدورکم تمہارے دلوں میں یا تمہارے سینوں میں، فسیقولون پس ان قریب وہ کہیں گے، من کون، یعیدنا دوبارہ لٹائے گا ہمیں، قل الذی آپ کہہ دیجئے جس نے، فطرکم پیدا کیا تمہیں، اول مرۃ پہلی مرتبہ، فسینغضون پس ان قریب وہ سب ہلائیں گے، الیک آپ کی طرف، رؤوسہم اپنے سروں کو، ویقولون اور وہ سب کہیں گے، متی کب ہوا وہ، کل آپ کہہ دیجئے، عسیٰ ہو سکتا ہے، ان کے یکون وہ ہو، قریباً قریب ہی، یا اس سے بھی زیادہ سخت کوئی چیز جو تمہارے ذہن میں ہو، زندگی سے بعید تر، پھر بھی تم اٹھ کر رہو گے، وہ ضرور پوچھیں گے کہ کون ہے جو ہمیں پھر زندگی کی طرف لٹائے گا، جواب میں کہو وہی جس نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا۔ وہ سر ہلا ہلا کر پوچھیں گے، اچھا تو یہ کب ہوگا، آپ ان سے کہہ دو کہ عجب ہے وہ وقت قریب ہی آ لگا ہو۔ یوم جس دن، یدعوکم وہ بلائے گا تمہیں، یعنی اللہ تعالیٰ تمہیں بلائے گا، فتستجیبون تو تم سب تعمیل کرو گے، بحمدہ اس کی تعریف کے ساتھ، اور تظنون تم سب گمان کرو گے، ان نہیں، لبثتم تم ٹھہرے، الا مگر، قلیلا تھوڑا سا، جس روز وہ تمہیں پکارے گا تو تم اس کی حمد کرتے ہوئے
اس کی پکار کے جواب میں نکل آؤ گے اور تمہارا گمان اس وقت یہ ہوگا کہ ہم بس تھوڑی ہی دیر اس حالت میں رہے ہیں۔